अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सीरतुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। उन्वान मोता की जंग। उम्रे से फारिग होकर हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुँचे तो एक संगीन वाक़या पेश आ गया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ख़त रूम के बादशाह हरकल के नाम भेजा था। ये ख़त हज़रत हारिस बिन उमैर अज़दी रज़ियल्लाहु अन्हु लेकर रवाना हुए। मोता के मुकाम पर पहुँचे तो शर्जील सुर्ख बैल गसानी ने इन्हें रोक लिया। ये शर्जील कैसर रूम की तरफ से शाम के इस इलाके का बादशाह था। शर्जील ने हज़रत हारिस बिन उमैर रज़ियल्लाहु अन्हु से पूछा, तुम कहाँ जा रहे हो? क्या तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासदों में से हो? जवाब में उन्होंने कहा, हाँ, मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कासिद हूँ। ये सुनते ही शर्जील ने इन्हें रस्सियों से बंधवा दिया और फिर इन्हें कत्ल कर दिया। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कासदों में से ये पहले कासिद हैं जिन्हें शहीद किया गया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस वाक़ये का बहुत रंज हुआ। आपने फ़ौरन सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम का एक लश्कर तैयार किया। इसकी तादाद 3000 थी। हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन लोगों को शाह रूम से जंग करने का हुक्म दिया और इस लश्कर का सिपा सलार हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु को मुकर्रर फरमाया। जब ये लश्कर कूच करने के लिए तैयार हो गया तो हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर ज़ैद बिन हारसा शहीद हो जाएं तो इनकी जगह जाफ़र बिन अबी तालिब लश्कर के अमीर होंगे। अगर जाफ़र बिन अबी तालिब भी शहीद हो जाएं तो अब्दुल्ला बिन रवाहा इनकी जगह ले लेंगे, और अगर अब्दुल्ला बिन रवाहा भी शहीद हो जाएं तो मुसलमान जिस पर राज़ी हों इसे अपना अमीर बना लें। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये हदायत फरमाई, इस वक्त एक यहूदी शख्स भी वहाँ मौजूद था और ये सब सुन रहा था, और इसने कहा, अगर ये वाकई नबी हैं तो मैं कसम खाकर कहता हूँ कि जिन लोगों के नाम उन्होंने लिए हैं वो सब शहीद हो जाएंगे। ये बात हज़रत ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु ने सुन ली तो बोले, मैं गवाही देता हूँ कि हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम सच्चे नबी हैं। आपने एक सफ़ेद रंग का परचम तैयार किया और ज़ैद बिन हारसा रज़ियल्लाहु अन्हु को दे दिया। फिर आपने मुजाहिदीन को नसीहत फरमाई। जहाँ हारिस बिन उमैर को कत्ल किया गया है, जब तुम वहाँ पहुँचो तो पहले उन लोगों को इस्लाम की दावत देना। वो दावत कबूल कर लें तो ठीक, वरना अल्लाह ताला से इनके मुकाबले में मदद मांगना और इनसे जंग करना। लश्कर को रवाना करते वक्त मुसलमानों ने कहा, अल्लाह तुम्हारा साथी हो, तुम्हारी मदद फरमाए और तुम लोगों को खैर और खुशी के साथ हमारे दरमियान वापस लाए। जब लश्कर रवाना हुआ तो आप सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम तनीता अलविदा के मुकाम तक इन्हें रुखसत करने के लिए साथ चले। वहाँ पहुँचकर इन्हें नसीहत की, मैं तुम्हें अल्लाह से डरते रहने की नसीहत करता हूँ। तुम्हारे साथ जो मुसलमान हैं इन सब के लिए आफ़ियत मांगता हूँ। अल्लाह का नाम लेकर आगे बढ़ो। अल्लाह के और अपने दुश्मनों से शाम की सरजमीन में जाकर जंग करो। वहाँ तुम्हारी इबादत गाहों और खानकाहों में रहने वाले ऐसे लोग मिलेंगे जो दुनिया से कट गए हों। इनसे न उलझना, किसी औरत पर, किसी बच्चे पर तलवार मत उठाना, ना दरख्तों को काटना, ना इमारतों को मुस्मार करना। आम मुसलमानों ने भी इन्हें रुखसत होते वह कहा, अल्लाह तुम्हारी हिफाजत फरमाए और तुम्हें माल गनीमत के साथ वापस लाए। इन दुआओं के साथ लश्कर रवाना हुआ और शाम की सरजमीन में पहुंचकर पड़ाव डाला। इस वक्त सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम को मालूम हुआ कि रूम का बादशाह शहनशाह हरकल 2 लाख फौज के साथ इनके मुकाबले के लिए तैयार है। इसके अलावा अरब के नसरानी कबाइल भी चारों तरफ आकर हरकल की फौज में शामिल हो गए और इनकी तादाद भी 1 लाख के करीब है।
اس طرح لشکر کی تعداد 3 لاکھ تک جا پہنچی۔ ان کے پاس بے شمار گھوڑے، ہتھیار اور ساز و سامان بھی تھا۔ ان کے مقابلے میں مسلمانوں کی کل تعداد صرف 3000 تھی اور ان کے پاس ساز و سامان بھی برائے نام تھا۔ یہ تفصیلات معلوم ہونے پر اسلامی لشکر وہیں رک گیا۔ 2 رات تک انہوں نے وہاں قیام کیا اور آپس میں مشورہ کیا، کیونکہ اتنی بڑی تعداد والے دشمن سے صرف 3000 آدمیوں کے مقابلے کرنے کے بارے میں سوچا بھی نہیں جا سکتا تھا۔ قدرتی بات ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ علیہم اجمعین یہ سن کر پریشان ہوئے تھے کہ کسی نے مشورہ دیا، ہمیں چاہیے کہ یہاں رک کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دیں تاکہ ہمیں کمک بھیجیں یا واپسی کا حکم فرمائیں۔ اس پر حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ نے پرجوش لہجے میں کہا، لوگو، تم اسی مقصد سے جان بچا رہے ہو جس کے لیے وطن سے نکلے ہو۔ تم شہادت کی تلاش میں نکلے تھے۔ ہم دشمنوں سے نہ تو تعداد کے بل پر لڑتے ہیں اور نہ طاقت کے بل پر، ہم تو صرف دین کے لیے لڑتے ہیں۔ دین کے ذریعے ہی اللہ تعالیٰ سے ہمیں سرفراز فرمایا ہے۔ اب یا ہمیں فتح ہوگی یا شہادت نصیب ہوگی۔ یہ پرجوش الفاظ سن کر صحابہ کرام بول اٹھے، اللہ کی قسم، ابن رواحہ نے بالکل ٹھیک کہا۔ چنانچہ اس کے بعد لشکر آگے روانہ ہوا، یہاں تک کہ موتا کے مقام پر پہنچ گئے۔ اسی مقام پر رومی لشکر بھی مسلمانوں کے سامنے آ گیا۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پرچم ہاتھ میں لیا اور دشمن کی طرف بڑھے۔ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین ان کی قیادت میں رومی لشکر پر حملہ آور ہوئے۔ مسلمانوں نے زبردست حملہ کیا اور ادھر رومی بھی آخر 3 لاکھ تھے، انہوں نے بھی بھرپور تلوار حملہ کیا۔ تلواروں سے تلواریں ٹکرانے لگیں، نیزے اور تیر چلنے لگے، زخمیوں کی آوازیں بلند ہونے لگیں، گھوڑوں کے ہنہنانے اور اونٹوں کے بلبلانے کی آوازیں گونجنے لگیں۔ اس حالت میں زید بن حارثہ رضی اللہ عنہ پرچم اٹھائے جنگ کر رہے تھے اور مسلسل آگے بڑھ رہے تھے۔ ان پر جوش کی ایک ناقابل بیان کیفیت طاری تھی۔ ان کے ہاتھوں کتنے ہی رومی جہنم رسید ہوئے، آخر وہ لڑتے لڑتے شہید ہو گئے۔ اسی وقت حضرت جعفر رضی اللہ عنہ نے پرچم لے لیا، وہ اپنے سرخ رنگ کے گھوڑے پر سوار تھے۔ اب مسلمان ان کی قیادت میں جنگ کرنے لگے۔ انہوں نے اس قدر شدید جنگ کی کہ بیان سے باہر ہے۔ لڑتے لڑتے ان کا ایک بازو کٹ گیا، انہوں نے پرچم بائیں ہاتھ میں پکڑ لیا۔ کچھ ہی دیر بعد کسی نے ان کے بائیں بازو پر وار کیا اور وہ بھی کٹ گیا۔ انہوں نے پرچم کو اپنی گود کے سہارے سنبھالے رکھا اور اسی حالت میں شہادت کا جام نوش فرمایا۔ اس وقت حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ عنہ آگے آئے، پرچم اٹھا لیا۔ انہوں نے گھوڑے کی بجائے پیدل جنگ کرنا مناسب جانا، دشمنوں سے مقابلہ شروع کر دیا۔ انہوں نے بھی بہت دلیری سے جنگ کی، یہاں تک کہ شہید ہو گئے۔ اب مسلمان اور عیسائی ایک دوسروں کی صفوں میں گھس چکے تھے اور جنگ گھمسان کی ہو رہی تھی۔ کافروں کی تعداد چونکہ بہت زیادہ تھی اور مسلمان صرف 3000 تھے، لہٰذا ان کی تعداد کو اس تعداد سے کوئی نسبت ہی نہیں تھی۔ اس لیے ان حالات میں بعض مسلمانوں نے پسپائی اختیار کرنے کا ارادہ کیا، لیکن اسی وقت حضرت عقبہ بن عامر رضی اللہ عنہ پکارے، لوگو، اگر انسان سینے پر زخم کھا کر شہید ہو تو یہ اس سے بہتر ہے کہ پیٹھ پر زخم کھا کر مرے۔ ایسے میں حضرت ثابت بن ارقم رضی اللہ عنہ نے آگے بڑھ کر گرا ہوا پرچم اٹھا لیا اور بلند آواز میں بولے، مسلمانوں، اپنے میں سے کسی کو امیر بنا لو تاکہ پرچم اسے دیا جا سکے۔ بہت سے صحابہ پکار اٹھے، آپ ہی ٹھیک ہیں۔ یہ سن کر وہ بولے، لیکن میں خود کو اس قابل نہیں سمجھتا۔ ان حالات میں سب کی نظریں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ پر پڑی۔
سب نے انہیں امیر بنانے پر اتفاق کر لیا۔ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ خود حضرت ثابت بن ارقم رضی اللہ عنہ نے ہی پرچم ان کے حوالے کیا تھا اور کہا تھا جنگ کے اصول اور فن آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں۔ اس پر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ بولے، نہیں، میرے مقابلے میں آپ اس پرچم کے زیادہ حقدار ہیں، کیونکہ آپ ان لوگوں میں سے ہیں جو غزوہ بدر میں شریک ہو چکے تھے۔ آخر سب کا اتفاق حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ پر ہو گیا۔ اب خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کی قیادت میں جنگ شروع ہوئی۔ جزاک اللہ خیر۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اینڈ شیئر ضرور کریں۔